کرج کے نام سے ہونے والی اس نمائش کا مقصد مغربی دنیا کے عوام کو ان لوگوں کی صعوبتوں اور مشکلوں کی تصویر دکھانا تھا جو جنگ یا شورش زدہ علاقوں میں خوف کے سائے میں اپنی زندگیاں گزارتے ہیں. Faces say a lot, and it's چہرے بہت کچھ بتاتے ہیں. میں نہ مشرق سے تعلق رکھتی ہوں نہ مغرب سے. نمائش میں ایک پاکستانی امریکن آرٹسٹ سعدیہ یاسمین خٹک اور ایرانی نژاد امریکن شیلا مہوچین کی پینٹنگز کی نمائش کی گئی. سعدیہ یاسمین خٹک کا تعلق ایک پاکستانی پشتون خاندان سے ہے جو کئی سال پہلے افغانستان اور پاکستان کی سرحد کے قریب شورش زدہ علاقے سے امریکہ آ کر آباد ہوا. یہاں مغرب میں یہ خیال پایا جاتا ہے کہ کیسے امریکہ اپنے لوگوں کی حقوق کی حفاظت کی جنگ لڑ رہا ہے, لیکن ان لوگوں کے حقوق کے بارے میں نہیں سوچا جاتا جو اس سے متاثر ہو رہے ہیں. ان بچوں, عورتوں اور مردوں کے حقوق کا کیا جن سے ان کے گھر چھن گئے. لیکن سعدیہ یاسمین خٹک کے برعکس امریکہ میں پیدا ہونے والی شیلا مہوچین کا کہنا تھا کہ ان کے آرٹ کا مقصد ان ثقافتی پابندیوں اور بندشوں کو سامنے لے کر آنا ہے جن کے باعث مشرق اور مغرب کے درمیان فاصلے بڑھ رہے ہیں. میں اپنے آرٹ میں ان دو تہذیبوں کا عکس دیکھتی ہوں جن میں میں پلی بڑھی. دو بالکل مختلف ثقافتیں. میں لوگوں کو بتاتی ہوں کہ میں ایرانی ہوں, لیکن میں امریکہ میں پیدا ہوئی, اس لیے میں امریکی بھی ہوں, اور اسی چیز نے مجھے آرٹ کے ذریعے اپنے خیالات کو ظاہر کرنے پر آمادہ کیا. نمائش کے منتظم جان چیمبرز کا کہنا تھا کہ اس طرح کی نمائشیں لوگوں کو اپنے سے مختلف لوگوں کے بارے میں معلومات حاصل کرنے کا موقع فراہم کرتی ہیں. آج ہم نے دیکھا کہ لوگوں نے ان چیزوں کے بارے میں بات چیت کی جو صدیوں سے موجود تو ہیں, لیکن ان کے بارے میں زیادہ بات نہیں کی جاتی. لوگوں کے نظریات مختلف ہوتے ہیں, لیکن بحث و مباحثہ ایک صحت مندانہ قدم ہے جس کے بعد لوگ بہتر طریقے سے ایک دوسرے کو سمجھ پاتے ہیں. یہ تصویریں لوگوں کے احساسات کی ترجمانی کرتی ہیں, کسی ایک تہذیب یا ثقافت کی نہیں, بلکہ تمام لوگوں کے احساسات. مغرب میں ہمیں یہ چیزیں دیکھنے کو نہیں ملتی جو یہ آرٹسٹ ہمیں دکھاتے ہیں, اور یہ کہ کیسے آرٹ انسانی جذبوں کی عکاسی کرتا ہے. نمائش میں آنے والے مقامی لوگوں نے اس بات کا اظہار کیا کہ آج کی دنیا میں لوگوں کے درمیان دوری اصل میں تہذیبوں اور ثقافتوں کے درمیان دوری ہے, اور کسی بھی طریقے سے اگر ہم مختلف تہذیبوں کو سمجھ پائیں تو یہ چیز لوگوں کو قریب لانے میں بھی اہم کردار ادا کر سکتی ہے. ثاقب الاسلام, اردو وی او اے, واشنگٹن.